بصاحب مساعد الملك النهار ولي وعفظ وقائد مناصر ودليل وإناء أطاع تسكنه ورزقته عنه وتمتعه فيها طويلة يا رب محمد وعال محمد فبصل على محمد وعال محمد واجل فرج آل محمد بڑھو صلوات قل اللہ ایک سلوات پڑھو تو جماعت بلند آواز نال پڑھو جوڑ مجلس نہیں فقط ایک جملہ غریب علی غربت کا ایک ہاں جا جائے ذریعے نجات جی پردے چاہیے تیرے میرے حق سے دعا کر کے ونجن بہ مارے نے علی دیا نوہ تے دیا نوہ ایک ہاں جا جائے ذریعے نجات ہر بندے اپنی آنکھ بت واسطے رومنا ہے نہ میرے تے احسان نہ بانے تے احسان شام وچ بہ مارے نے تے علی دیا دیا جڑے داخل ہوئی ہیں نا ملتان والے تے ہر بندہ نچنا اتیاد ہے لائے لو بدلے علی دیا دیا آ گئے تو پہلے آتا ہے ایک ہاں جا جائے چاچے امید راہ ہوئی ذریعے نجات مظلوم کربلا سارا ہائی شام کے سوا مسائل کا سونا قرآن پڑھے کہ پکیاں کی دروازہ رک گئیاں من ممبر دی عزت کی قسم ہے یزید کے محل میں گیٹ کھلا جو کنیزا پر نکلی ہیں حسین کا قرآن سنے نے سجاد کی رات لکھی نے بھائی بھائی اٹھائی جتھے ملکہ شام بیٹھی ہے جو روندیاں ودیاں ہیں روڑ ناوی تو ہے کر چھوڑے دھمدی دا ویل ہے جنیا پردے جائیں اندر میں حق دعا کرتے بنجر میں کو ممبر دی عزت دی قسم ہے جلے ہندہ بٹھا نا کنیزا روندا جنیا پلنگ تو اٹھئے رو کے آ دیئے میں ملکہ شام آ میں بدلہ گھنڈی آ جائیں تو ان روا جائے قدوہ اگا ماتے آ دی ملکہ شام تو جو آ دی بدلہ گھنڈی ہے کہیں دے کل بدلہ گھن سے جائیں سان روا ہے بزار چرا تو بدا روا ہے جائیں سان روا ہے بزار جا را تو بدا روا ہے کون ہے قیدی کلے قیدی نہیں ساری جو سان گا تو سوار ملکہ شام بی بیاں تو بچے قیدن ملکہ شام ایڈے عزت ماب قیدی تے وہ بیویاں تے بچے ہیں جڑی مکانہ دی چھتاں تے عورتاں چڑھی ہوئی ہیں ہر دی جھولی اچ پتھر نہیں کہن دی جھولی اچ کھجوراں ہیں بچے ہیں تے سٹین دی ہیں بچے خاصے تے بھوک پیاس ختم ہو اس نے ملکہ شام ایڈے عزت ماب قیدی ہے بچے عورتاں سٹین دی ہیں بچے چیندے ہیں کھاندے نہیں اپنی وڈی سائن دو دے دن رو رو گیا دی اصد کتو علینا حرام صدقے اسا اہل بیت رسول تے صدقہ حرام ہے انہاں کھاندے نہیں زمین تے سٹ چھڑے دے یا یزید نو آکھ ملکہ شام پیا بہی گل دہی کمین یا یزید نو آکھ ملکہ شام پیا دی مقیدیاں نو ملنے کنی دہی یزید ملکہ شام پیا دی مقیدیاں نو ملنے تخت تو اٹھے نوکر آلے پاس سے دیکھ کیا تھا جا اپنے ملکہ نو آکھ کل آوے آج رش پاؤں گے باپ جڑے رو رہے ماں شبیر کی رات ہونے کل آوے آج رش ہوں بزرگ ذاکر پڑھتے ہوں دے ہیں قبرہ سم گئے اونڈے واسطے کناتا لگیا جڑی مدینے برتن دھون دیا اونڈے کھلے وال ہیں جڑے چوکی دار دنا عباس ہے اٹھ دا کنیزہ کنا لاکے زندان علیہ پاس دور پہ فضہ دے سامنے آئیے ضعیفہ ضعیفہ دسا سکدے ہو تہاڈے قافلے دی سردار کون ہے رونی حبش دی ملکہ عقل مار دے اندا دے گڑی جٹے والا علی بی بی اے میرے قافلے دی سردار علی دی دین سامنے آئیے ملتان علی امت دے ملکہ شام ماتم کا
وطن بی بی آدی بسم اللہ الرحمن الرحیم وطن مدینہ محلہ کے رہی بی بی آدی بنو آجیم بڑی نشانی جدان روز نبی نشان ڈھل دیئے میرے گھر چاہ دیئے انہا ماتم کر دیا دیئے بات قید کیوں ہوئیے بی بی آدی میرے بھرا مارے گئے میرے مہمان مارے میرے ندان مارے میرے میدی آلے مارے میرے سیر آلے مارے جلے پتر بھرا پتریا نبی بھی نالی آئے انہا دی آواز بھئی آدی قید بی بی تو جو آدی میں مدینے دی بس دیا میرا مولا حسین مدینے راندہ ہے سفید پترے سید الزاکرین جناب سید ذریت عمران شیرازی اور ان کے بعد جناب نوید عاشق بی اے اور آخر میں جناب سید بابا درغام و پاشا صاحب بخاری خطاب فرمائیں گے 19 جو